दोस्तों, शहर बेंगलुरु के लिए खुशी व मसरत की बात। बेंगलुरु के इस मदरसे ने मुल्क व मिल्लत को दिए 29 मुफ्तियाने कराम। जी हाँ, इस मदरसे से 29 मुफ्तियाने कराम फारिग हुए हैं। इस आला दीनी दरसगाह का नाम है जामियतुल इमाम मोहम्मद कासिम अन्नानोतवी। बेंगलुरु के अल कलम ट्रस्ट और एनजीएस ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस के जेर इंतजाम जामियतुल इमाम मोहम्मद कासिम अन्नानोतवी अपनी खिदमत अंजाम दे रहा है। दीनी तालीम के लिहाज से ये मदरसा हायर एजुकेशन का मरकज़ है। यहाँ उलमाए कराम मुफ्ती बनकर फारिग होते हैं। बेंगलुरु के कनकपुरा रोड तलघटपुरा में एक खूबसूरत कैंपस में आलीशान मस्जिद कौसर के दामन में आम और नारियल के दरख्तों के साये में तमाम तर ज़रूरी इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ जामियतुल इमाम मोहम्मद कासिम अन्नानोतवी अपनी खिदमत अंजाम दे रहा है। 1 फरवरी 2026 बरोज़ इतवार जामियतुल इमाम मोहम्मद कासिम अन्नानोतवी का जलसा-ए दस्तारबंदी मुनअक़द हुआ। कर्नाटक उर्दू एकेडमी के साबिक चेयरमैन और मशहूर नात गो शायर मुबीन मुनव्वर ने इस जलसे की सदारत फरमाई। जमीयत उलमा हिंद कर्नाटक के रियासती सदर और मजलिस इमारत के रुकन मौलाना मुफ्ती इफ्तिखार अहमद कासमी ने इस जामिया की अजीम खिदमत पर मोहतमिम मुफ्ती सआदतुल्लाह कासमी और एनजीएस ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस के चेयरमैन सईद मुनव्वर को मुबारकबाद पेश की और फारिग होने वाले नौजवान मुफ्तियान को ये पैगाम दिया कि आपके कंधों पर कौम व मिल्लत की एक बड़ी जिम्मेदारी है। इस जिम्मेदारी को बखूबी अंजाम दें। एनजीएस ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन के चेयरमैन सईद मुनव्वर ने अल कलम ट्रस्ट के तमाम जिम्मेदारों का शुक्रिया अदा किया और कहा कि आने वाले दिनों में इस मदरसे की मजीद तरक्की के लिए मिलजुल कर कोशिशें की जाएंगी। इस मौके पर 29 मुफ्तियाने कराम की दस्तारबंदी अमल में आई और इन्हें सनद इफ्ता अता की गई। जलसे की एक और ख़ास बात ये रही कि 3 मुफ्तियाने कराम और 2 उल्मा को अंग्रेज़ी ज़बान व अदब में डिप्लोमा की सर्टिफिकेट पेश की गई। यहाँ से फारिग होने वाले तलबा ने एक जानिब अरबी और उर्दू ज़बान में ज़बरदस्त तकरीरें की तो अंग्रेज़ी ज़बान में भी अपनी सलाहियतों का मुज़ाहिरा किया। मौजूदा मसाइल और चंद अहम मौज़ूआत पर इन तलबा ने जिस अंदाज में अंग्रेज़ी ज़बान में तकरीरें की तो देखने वाले देखते रह गए। जामियतुल इमाम मोहम्मद कासिम अन्नानोतवी का मकसद यही है कि इस मदरसे के तलबा मजहब इस्लाम की आला तालीम के साथ असरी तालीम मॉडर्न एजुकेशन से भी आरास्ता रहें और मदरसे से फारिग होने के बाद बुलंद हौसलों के साथ दीन व दुनिया की इमामत व क़यादत करें। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। कि फुरखत में कैसे गुजारा करेंगे हबीबे खुदा को पुकारा करेंगे खत में कैसे जहन्नम जलाए किसी कलमगो को जहन्नम जलाए किसी कलमगो को ये हरगिज़ नाखा गवारा करेंगे ये हरगिज़ नाखा गवारा करेंगे। On the topic of
Islam was spread by kindness, not by the sword. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد. Respected teachers, honorable guests, esteemed dignitaries and dear friends, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today I stand before you with deep humility to speak on a topic that is often misunderstood and misrepresented. Islam was spread by kindness, not by the sword. This subject is frequently misjudged, not only by non-Muslims, but also sadly by some Muslims themselves. So, let us explore the truth using logic, evidence from the Holy Quran, and the noble example of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O honored audience, what does the Quran say? Allah Almighty declares in Surah Al-Baqarah, verse 256, La ikraha fid din, there is no compulsion in religion. Why is this divine statement so important? Because respected elders and their friends, true faith comes from the heart. You may force someone to say, I'm a Muslim, but can you force belief into their heart? Absolutely not. Belief is a choice, not a command, and that is precisely why Islam never allowed forced conversions. Excellencies and noble friends, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam led by kindness. Our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, Inna ad-deena yusr. Indeed, this religion is easy. He invited people to Islam with compassion, not coercion. حامی ہے وہ اس بنیاد پر کہ نظام اسلام اور قانون اسلام موجودہ دور میں کمزور پڑ گیا ہے، لہذا اس میں رد و بدل کی ضرورت ہے، اور یہ خود اس کے قائل نہیں ہوئے ہیں بلکہ مستشرقین اور ان کے ہم نواؤں نے اس پر ابھارا ہے کہ وہ یکساں سول کوڈ کے حق میں اپنا ووٹ پیش کرے. بلکہ سچائی تو یہ ہے کہ اگر یہ لوگ اسلام کے قانون کا انصاف اور دیانتداری سے مطالعہ کرتے، اس میں غور و فکر کرتے، تو شاید ان کے دل میں کوئی تشویش پیدا نہیں ہوتی، اور یہ مستشرقین کے دھوکے میں نہ آ کر قرآن و حدیث کا انصاف کے ساتھ مطالعہ کرتے اور اکابر علماء سے سمجھنے کی کوشش کرتے اور اس میں غور و فکر کرتے، تو اسلام کی صداقت، اس کی حقانیت اور اس کا عدل و انصاف، اس کا منظم قانون ان سے مخفی نہیں رہتا اور کوئی اعتراض ان کے دل میں پیدا نہیں ہوتا. بہرکیف book is one. Our all teachings are the same for all. Then how can anyone claim to be better than someone else? Unity means that we do not oppress one another and that we cannot see any Muslim brother being wrong. As I mentioned in the hadith, صدر اجلاس محترم جناب مبین منور صاحب زیدہ اقبالو، ان کے بھائی اور اس پورے اس کیمپس کے مالک محترم جناب سعید منور صاحب، اور اس ادارے کے بانی و محتمم حضرت مولانا مفتی سعادت اللہ صاحب، جامعۃ الامام محمد قاسم النانوتوی، اس ادارے کے بانی و محتمم حضرت مولانا مفتی سعادت اللہ صاحب، اساتذہ اکرام، طلباء عزیز اور دور دراز سے شہر سے تشریف لائے ہوئے مہمانان اعظام، پہلی بات تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو کیمپس ہے، اس کیمپس میں محترم جناب سعید منور صاحب نے شاندار مسجد کوثر کے نام سے یہ تعمیر کی ہے. پہلے بھی آیا تھا تو اس مسجد کی تعمیر نے مجھے بہت متاثر کیا. اس وقت بھی میں نے کہا تھا کہ دل سے مسجد بنائی گئی ہے، دل سے. اسی طرح مدرسے کے عنوان پر کچھ اور تعمیر بھی ہوئی ہے. ان کی خواہش تھی کہ یہاں کوئی مدرسہ قائم ہو، اس عمارت کا بھی استعمال ہو، اللہ کا یہ گھر بھی آباد رہے. اس سلسلے میں انہوں نے کوشش کی، یہاں ایک نظام پہلے قائم کیا
وہ نظام چل نہیں سکا، تو پھر یہ چند سالوں کے لیے غیر آباد رہی. ممکن ہے کہ مسجد میں کچھ احباب نماز پڑھتے رہے ہوں، لیکن یہاں اس پورے خطے میں، اس پورے کیمپس میں، چمن میں یہ بہار نہیں تھی. اور کسی مقصد میں کوئی چیز بنائی جائے اور کسی مقصد سے کوئی چیز حاصل کی جائے اور وہ مقصد میں استعمال نہ ہو، تو یہ مقصد میں استعمال کا نہ ہونا یہ اس طرف اشارہ کرتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے کہیں اس کو قبول نہیں کیا. اور مقصد میں جب استعمال ہوتا ہے بنائی ہوئی چیز یا حاصل کی ہوئی چیز مقصد میں استعمال ہوتی ہے، تو دلیل ہے اس بات کی کہ یہ اللہ کے یہاں مقبول. اب یہ مسجد، یہ کیمپس جس مقصد کے لیے آپ نے تعمیر اس کو کیا، دل سے بنایا، یہ اب اس تعمیر کے مقصد میں استعمال ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، ہم سب مشاہدہ کر رہے. دلیل ہے اس بات کی کہ یہ آپ کی تعمیر اللہ کے یہاں مقبول ہے، اللہ قبول فرمائے. اور یہ نظام تعلیم و تعلم کا، قرآن کے پڑھنے اور پڑھانے کا، یہ قیامت تک جاری و ساری رہے. یہ چونکہ اس پڑھائی کا مقصد مناصب کا حصول نہیں ہے، اس پڑھائی کا مقصد معاش کا حصول نہیں ہے، اس پڑھائی کا مقصد اس امانت کو حاصل کرنا ہے جس امانت کو اللہ نے آسمان سے نازل کر کے نبی کے حوالے کیا، اور نبی نے صحابہ کے، اور صحابہ کے بعد یہ نسلم بعد نسل یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے. یہ امانت، چونکہ ہمارے نبی کے بعد کوئی نبی دنیا میں آئیں گے نہیں، آپ آخری نبی تھے، لیکن اس دین کو قیامت تک چلنا ہے تو چلائیں گے کون؟ دین کی رہبری کون کریں گے؟ اللہ تبارک و تعالی نے یہ نظام بنایا کہ بہت ساروں کے سینوں میں قرآن محفوظ کرتا ہے، اور بہت ساروں کو اس قرآن کے معانی و مطالب سے واقف کراتا ہے. بہت ساروں کو قرآن کی ان آیتوں اور ان آیتوں کی تشریح میں اللہ کے نبی کی پیش کی گئی احادیث کے متون سے نئے نئے پیش آمدہ مسائل کا حل نکالنے کی صلاحیت پیدا کرتا ہے. یہ طلبہ وہی ہے. یہ مقالے انہوں نے پیش کیے، ٹیسٹ ٹیوب بیبی کے اس کا حکم کیا ہے، ٹیسٹ ٹیوب بیبی کا حکم کیا ہے، اور ووٹ کا شرعی حکم کیا ہے، اور اوقاف، برننگ ایشوز، آج کے جو بالکل ہاٹ ایشوز ہیں، ان ایشوز پر انہوں نے پوری تحقیق کی اور قرآن و حدیث سے اس کو مدلل کر کے یہاں مقالے کی شکل میں پیش کیا. یہ قیامت تک چلنا. الیوم اکملت لکم دینکم، یہ قرآن کی آیت ہے جس میں اللہ نے یہ فرمایا کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا. اس کے اندر قیامت تک آنے والے ہر مسئلے کو اللہ نے مکمل کر دیا ہے، موجود ہے. کوئی بھی نیا مسئلہ پیش آ جائے اس کا جواب آپ کو اسی قرآن سے اور قرآن کی تفسیر حدیث سے اللہ کے نبی نے جو پیش کیے وہ نکال کر کے پیش کیا جاتا ہے. تو یہ طلبہ جو ہے، ہم لوگ اساتذہ طلبہ، یہ کام ہی پڑھنے پڑھانے کا ہوتا ہے. ہمارے یہاں کوئی وقت نہیں ہوتا، چونکہ آپ لوگوں کو یہ بھی کہا گیا ہے کہ العلماء ورثۃ الانبیاء، انبیاء کے وارث ہیں. تو ہم لوگ وارث جو ہے مشقت اٹھانے میں بھی ہیں، مجاہدے میں بھی ہیں، ریاضت میں بھی ہیں، اور تکالیف کو برداشت کرنے میں بھی. مجھے معلوم ہے
मुफ्ती सादतुल्लाह साहब किन किन मराहिल से गुजरे हैं, गुजर रहे। ये खुशी की बात, आजमाइश से दर्जे बुलंद होते, आजमाइश में काम करने वाले की कदर अल्लाह के पास होती है। आज आप पूरा कुरान पढ़ लीजिए, आप अल्लाह ने जितने अंबिया का तज़किरा किया है, उन अंबिया के तज़किरे में उनकी आजमाइश का तज़किरा। आपके जिम्मे दो काम है। पहला काम यह है कि लोगों के अंदर प्यास पैदा करें। आप ऐसा करें कि लोगों के अंदर प्यास पैदा हो जाए, तो भी आप इसकी उम्मीद ना रखें अब प्यास पैदा हो गई आ जाएंगे हमारे पास, नहीं आएंगे। तब भी आप ही को कुएं को चले जाना चाहिए, जाकर के सैराब करने की कोशिश करना चाहिए। ये जज्बा लेकर के हम मैदान में जाएंगे तो बहुत काम कर सकेंगे। और यही जज्बा लेके मुफ्ती सादतुल्लाह साहब जो है दामत बरकातुहुम आए हैं मैदान में और काम कर रहे हैं। जो कुर्बानी इनकी है ना, हम तो उसका तस्वुर नहीं कर सकते। शायद मैं जब आया हूँगा मैदान में 90 पर 494 में, तो वहां भी हालात थे, उन हालात से हम भी गुजरे हैं। लेकिन बहरहाल हम तो ये समझते हैं कि एक तो हालात जब आते हैं तो काम में मजा आता है, अपोजिशन मजबूत हो तो रूलिंग में मजा आता है, अपोजिशन ही ना हो तो काम क्या है, मजा ही नहीं आता। ये ज़हन बना के बाहर जाए, खूब काम करें। जो मेहनत आप हजरात ने की है, जो इल्म आपको मिला, वो अमानत है, वो कमाई का जरिया नहीं है। और जिन लोगों ने 5 बच्चों ने अंग्रेजी शोबे से बहुत कुछ हासिल किया है, वो अंग्रेजी हजरत ने भी बताया, मोहतरम साहब ने आपको इस अमानत को लोगों में मुंतकिल करने के लिए, बाद लोग उस जबान में अच्छा समझते हैं, दीन को मुंतकिल करने के लिए आपको वो जबान सिखलाई गई है, माल को हासिल करने के लिए वो जबान सिखलाई नहीं गई है। लिहाजा उस जबान को भी दीन को मुंतकिल करने के लिए इस्तेमाल कीजिए। मुझे बड़ी खुशी है ये कि यहाँ मैं साल के शुरू में भी आया था, खुशी होती है। ये 29 बच्चे जो है पूरी तरह तैयार होकर के कौम में जाएंगे, वो 5 बच्चे अलग से अंग्रेजी जबान में तैयार होकर के जाएंगे, कितना फायदा होगा। बहरहाल ये जितना खैर यहाँ फैला हुआ है और उन सब के अज्र में, सवाब में मोहतरम जनाब सईद मुनव्वर साहब और उनकी पूरी फैमिली का हिस्सा है। अल्लाह तबारक व तआला इन तमाम खिदमात को कबूल फरमाए। उससे पहले मैं 1-2 बात आप हजरात के सामने अर्ज कर देना चाहता हूँ। सबसे पहली बात मैं हमारे जो NGS के जो डायरेक्टर हैं, ओनर हैं, जनाब सईद मुनव्वर साहब, उनके बारे में 1-2 बात अर्ज करना चाहता हूँ। जब हम लोग यहाँ आए तो उन्होंने बड़ी मोहब्बत के साथ हमसे पेश आए और उन्होंने एक माकूल निज़ाम यहाँ कायम करके हमें दिए। साल भर बगैर किसी तकलीफ के, बगैर किसी दिक्कत के, बगैर किसी मशक्कत के हम यहाँ 1 साल गुजारे, ये उनका एहसान है। और मुझे फोन पर बात करने, किसी को फोन करना और फोन पर लंबी बात करना, ये मेरी तबीयत में नहीं है, तो मैं कभी फोन नहीं करता था। लेकिन वो खुद मुझे फोन करके बोलते थे कि आपका फोन नहीं आता है। तो मैंने कहा कि आप मसरूफ रहते हैं, इसलिए मुझे फोन करने को डर होता है। तो उन्होंने कहा आप कभी भी फोन करें, रात में करें, दिन में करें, मेरी तरफ से इजाजत है। और अगर मैं फोन रिसीव नहीं कर सका, बाद में जरूर मैं कॉल करूंगा। लेकिन फिर भी मैं पूरे साल में 2 या 3 मरतबा उनको कॉल किया हूं। उन्होंने मेरा फोन रिसीव किया और जो भी मैंने उनके सामने तकाजा किया, फौरन उन्होंने उस तकाजे को पूरे किया है। मैं इसलिए तहे दिल से उनका ममनून और मशकूर हूं और अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला सेहत के साथ, आफियत के साथ, तंदुरुस्ती के साथ उनकी उम्र में बरकत अता फरमाए। और उनके घर में जो इस वक्त थोड़ी सी तकलीफ है, परेशानी है बीमारी के सिलसिले में,
اللہ تعالیٰ اس کو صحت تندرستی عافیت میں تبدیل فرما دے۔ دوسری نمبر پہ یہاں پر جو ہم ادارہ چلائے اس میں مجھے بہت زیادہ تعاون ملا ہے، اس میں میرے خاص شاگرد یہاں کے استاد حضرت مولانا مفتی خضر محمد صاحب قاسمی کی طرف سے، اور میرے ہی شاگرد یہاں کے انگریزی کے استاد حضرت مولانا مفتی عبد المتین صاحب کی طرف سے۔ میں گزشتہ سال اکیلا تھا، کہیں بھی جاتا تو مجھے ہمیشہ پریشانی ہوتی تھی، مدرسے کے اندر کیا چل رہا ہے، کیا نہیں چل رہا ہے، طلبہ کیا کر رہے ہیں، کس حالت پر ہیں۔ لیکن یہ پہلا سال ہے کہ مجھے کبھی مدرسے کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں رہی، ہمیشہ میں بے فکر رہا۔ اور ان دونوں حضرات نے جان و مال لگا کر، مال اس لیے بول رہا ہوں کہ کبھی اپنا مال بھی لگائے ہیں، تو اپنی جان بھی لگائے ہیں، وقت بھی لگائے ہیں، مال بھی لگائے ہیں، اور مجھے فری کر دیے تھے۔ میں ان دونوں حضرات کا بھی تہ دل سے ممنون و مشکور ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے دل کے عمیق گہرائیوں سے خاص کر افتاح پورا کرنے والے مفتیان کو دل کی دعائیں ہیں، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی حفاظت فرمائے، دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے۔ جو ارادے سے آپ ایک کورس کر رہے ہیں وہ ارادے میں مکمل اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو کامیابی عطا فرمائے۔ اور ممبران سے جو بھی ہیں، القلم کے ممبران ہو یا جامعہ محمد، یہ ہمارے نانوتوی مدرسے کے ممبران ہیں، ان سب کو میرا تہ دل سے شکر گزار ہوں۔ انشاءاللہ آگے جو منصوبے ہیں آپ لوگوں کے، انشاءاللہ مل جل کر اچھے سے اچھا اور بھی اچھا کریں گے۔ اللہ سے امید کرتے ہوئے میں آپ لوگوں سے سب دعاؤں کی درخواست کرتا ہوں تاکہ ہمارے بھی جائز تمنا جو بھی ہمارے پریشانیاں ہیں دور فرما کر اللہ تعالیٰ آسانی سے ختم فرمائے۔ آپ لوگوں کو پھر بھی مبارک دیتا ہوں، میری فیملی کی طرف سے خاص کر سب کو انشاءاللہ۔ یہ مدرسہ شروع ہو کر 1 سال ہوا اور 31 طلبہ میں سے 4 طلبہ نے انگریزی میں سرٹیفکیٹ حاصل کی۔ قابل صد تحسین ہیں وہ تمام طلبہ اور ان کے والدین جنہوں نے مفتی کورس مکمل کیا، اور آج ان کی دستار بندی بھی ہوئی، ان کو سند بھی دی گئی۔ اب ان کے نام کے آگے جو ہے مفتی ہو جائیں گے وہ۔ دنیا میں یوں تو ہر شعبے میں عالم ہو جاتے ہیں، فاضل ہو جاتے ہیں، ڈاکٹر ہو جاتے ہیں، انجینئر ہو جاتے ہیں، مگر ہر شعبے میں ایک مخصوص ہوا کرتا ہے۔ جیسے کہ ڈاکٹر ہوئے، ڈاکٹر میں کئی شعبے ہیں، کوئی ماہر نفسیات ہوتا ہے، کوئی ماہر ہڈیاں ہوتا ہے، کوئی دل کا ماہر ہوتا ہے۔ اس طریقے سے کئی شعبے ہوتے ہیں۔ ایک ڈاکٹر کے شعبے میں دانتوں کا کوئی ہوتا ہے، بالوں کا کوئی ہوتا ہے، چمڑے کا کوئی ہوتا ہے، مگر یہ ایک شعبہ ایسا ہے مفتی کا جس میں دنیا بھر کے سوالات کا جواب ان مفتیوں کو دینا پڑتا ہے۔ جو جس طریقے کا سوال کرے اس کو ان کو پوری چھان بین کر کے احادیث کی روشنی میں، قرآن کی روشنی میں، اور سب سے بڑی بات تو یہ ہوتی ہے کہ ماحول کو دیکھتے ہوئے ان کو فتویٰ دینا پڑتا ہے۔ اس لیے آج جو 31 طلبہ نے مفتی کا کورس کیا وہ واقعی صد قابل تحسین ہیں۔ میں میرے دل کی گہرائیوں سے ان تمام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور مولانا سعادت صاحب جنہوں نے اس مدرسے کو بڑی محنتوں سے، کاوشوں سے چلایا، اور سید منور صاحب نے یہاں پر جو ہے ان کو مدرسہ چلانے کی، مفتی کورس چلانے کی ان کو ہر طریقے سے سہولت فرمائی۔ ان تمام کا میں شکر گزار ہوں، اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہر سال یہاں سے اسی طرح مفتیان اعظم بنتے رہیں اور نکلتے رہیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج جو ہے جامعہ امام قاسم النانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے پروگرام میں شرکت کا موقع ملا۔ ماشاءاللہ پروگرام بہت شاندار چلا۔ جو ہے اس وقت اس موقع پر تقریباً 29 مفتیان کرام فارغ ہوئے جو افتاح کی تعلیم سے فارغ ہوئے، اور کئی بچے جو ہے
इंग्लिश ज़बान और लिटरेचर से भी फारिग हुए। प्रोग्राम बहुत शानदार रहा। मुफ्ती इफ्तिखार साहब दामत बरकातुहुम ने अपने ख़यालात का इजहार करते हुए फरमाया, मुबारकबाद दी इदारे के ज़िम्मेदारों को, ख़ास तौर से मुबीन मुनव्वर साहब को और मुफ्ती सादतुल्लाह साहब को मुबारकबाद उन्होंने पेश की और कहा कि इसी तरीके से प्रोग्राम कई सालों से इस इदारे के अंदर पहले भी दीनी तालीम की तालीम होती थी, दीनी तालीम के प्रोग्राम चलते थे। माशाल्लाह जो है अब जो है एडवांस तालीम यानी इफ्ता की तालीम अब इस वक्त बच्चों को दी जा रही है और 29 बच्चे फारिग हुए और ये सिलसिला इंशाअल्लाह ऐसी जारी रहेगा और चलता रहेगा। और मैं समझता हूँ कि ये बहुत कामयाब प्रोग्राम रहा। बच्चों ने जो प्रेजेंटेशन पेश किया और जो है मकालात अपने पेश किए, बहुत ही उम्दा जो है एकदम करंट इशू पे उन्होंने अपने मकालात पेश किए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहायत ही पुरमसरत माहौल है और आज का इजलास नहायत ही बहुत बड़ी डिग्री लेने वालों का जो होता है वो है। दुनिया में हर शोबे में एक डिग्री होती है, फिर डिग्री के बाद और जैसे डॉक्टर MBBS करते हैं, फिर MS करते हैं, फिर किसी एक चीज के स्पेशलिटी करते हैं, अलग अलग शोबाजात होते हैं। मगर आज का ये जो जलसा है, जितने दुनिया के शोबे हैं, जितनी दुनिया का इल्म है, जितने दुनिया के सवालात हैं, उन तमाम के जवाबात सिर्फ और सिर्फ वाहिद एक शख्स से दिए जाते हैं जिसे मुफ्ती कहा जाता है। आज यहाँ पर जमा बफज़ल इलाही 25-30 मुफ्तियान कराम जिन्होंने एक साल में यहाँ पर जो डिग्री हासिल की है, वो तमाम काबिल सद तहसीन और सद मुबारकबाद हैं। मैं दिल की गहराइयों से उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ, उनके वालिदैन को मुबारकबाद पेश करता हूँ और इस मदरसे के मुहतमिम और असातिज़ाए उज़्ज़ाम को भी दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने इस एक कसीर वक्त में, एक छोटे से वक्त में, बहुत कम एक साल में इतने बच्चों को तैयार करना ये किसी मौजिज़े से या किसी करामत से कम नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मदरसे को दिन दुनी रात चगनी तरक्की अता फरमाए। मैं चाहता हूं कि एक बार आप तमाम दिल की गहराइयों से दरूद शरीफ का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व नबीना मौलाना मुहम्मदिन मादिन मालिकल जूद वल करम कमा तुहिब्बु व तरदा व तसल्लु अलैहि सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। के फुरखत में कैसे गुजारा करेंगे हबीबे खुदा को पुकारा करेंगे खत में कैसे जहन्नम जलाए किसी कलमगो को जहन्नम जलाए किसी कलमगो को ये हरगिज़ नाखा गवारा करेंगे ये हरगिज़ नाखा गवारा करेंगे ये फुरखत में कैसे
لبوں پر ہے جن کے درودوں کی ڈالی، لبوں پر ہے جن کے درودوں کی ڈالی، وہ قسمت کو اپنی سنوارا کریں گے، وہ قسمت کو اپنی سنوارا کریں گے۔ ہے جنت کی کیاری میں آقا کا روضہ، ہے جنت کی کیاری میں آقا کا روضہ، وہاں ہم بھی دامن پسارا کریں گے، سبحان اللہ، وہاں ہم بھی دامن پسارا کریں گے، مبین ہم غلام رسول خدا ہیں، مبین ہم غلام رسول خدا ہیں، جہاں چاہے اپنا اجارہ کریں گے، جہاں چاہے اپنا اجارہ کریں گے۔ اب میں ایک نعت شریف آپ لوگوں کی سماعتوں کے حوالے کرنے والا ہوں۔ ارشاد ارشاد۔ اس سے پہلے کہ میں وہ نعت شریف پیش کروں، یہ آپ کو واضح کر دوں کہ 2005 میں اللہ رب العزت کی مہربانیوں سے رمضان شریف کا عمرہ نصیب ہوا تھا۔ رمضان شریف میں دوران عمرہ مدینہ منورہ کی عظمتوں کو دیکھ کر، وہاں کی رونقوں کو دیکھ کر دل میں خیال آیا کہ ہر سال میسر ہو رمضان مدینے میں، ہر سال میسر ہو رمضان مدینے میں، آقا کے بنی ہم بھی مہمان مدینے میں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس کے بعد وہاں پر جو نعت شریف مکمل ہوئی میں اس کو پیش کر رہا ہوں، ارشاد ارشاد۔ اور اس بات کو آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ اس نعت شریف کا ایک معجزہ یوں سمجھیے کہ اس نعت شریف کے لکھنے کے بعد، اس رمضان شریف کے بعد مسلسل مجھے 8-10 سال تک رمضان شریف کے عمرے نصیب ہوتے ہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ تو میری گزارش ہے کہ آپ تمام اس نعت شریف کو صدق دل سے سنیں، آمین کہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آئندہ رمضان میں آپ کو رمضان کا عمرہ نصیب ہو جائے۔ اللہ قبول فرمائے، آمین۔ میسر ہو رمضان مدینے میں، آمین بے شک۔ ہر سال میسر ہو رمضان مدینے میں، آقا کے بنے ہم بھی
مہمان مدینے میں آقا کے بنے ہم بھی مہمان مدینے میں میرے لیے بے شک وہ ارمانوں کی منزل تھی نکلے ہیں میرے دل کے ارمان مدینے نکلے ہیں میرے دل کے ارمان مدینے میں ملتی ہے وہاں جھک کر افلاک کی اونچائی صدقت ملتی ہے وہاں جھک کر افلاک کی اونچائی رحمت کے فرشتے ہیں دربان مدینے رحمت کے فرشتے ہیں دربان مدینے قسمت کے سنورنے میں کچھ دیر نہیں لگتی قسمت کے سنورنے میں کچھ دیر نہیں لگتی جاری ہے ہر ایک لمحہ فیضان حسینے جاری ہے ہر ایک لمحہ فیضان مدینے میں آقا کے دیوانوں کی حالت ہی جب دیکھی ہوتا ہے انہیں حاصل عرفان مدینے میں ہوتا ہے انہیں حاصل عرفان مدینے میں بہت عمدہ رہتی ہے زبان خاموش ہوتے ہیں رواں سبحان اللہ رہتی ہے زبان خاموش ہوتے ہیں ہوتی ہے یہ عاشق کی پہچان مدینے میں ہوتی ہے یہ عاشق
عاشق کی پہچان مدینے میں ہوتی ہے، یہ عاشق کی پہچان مدینے میں جاتے ہیں وہاں جو بھی بھر لاتے ہیں وہ جھولی، رہتے ہیں جو نبیوں کے سلطان مدینے میں رہتے ہیں جو مدینہ منورہ آئے اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر بیعت کر کے انہوں نے ایمان کو قبول کیا، اس پر یہ شعر بن گیا تھا کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے مل کر جو سیراب ہوئے تو ایک حضرت سلمان فارسی پر وہ شعر بن گیا تھا، ایک عمر رہے حق میں ہر دین کو اپنایا، سیراب ہوئے آ کر سلمان مدینے میں، سچ ہے یہ کسی لمحہ کچھ شور نہیں ہوتا، اٹھتے ہیں درودوں کے طوفان مدینے میں، اٹھتے ہیں درودوں کے طوفان مدینے میں، دنیا میں نہیں کوئی ہمدرد مبین اپنا ہوتا ہے تو ہوتا ہے احسان مدینے میں، ہر سال میسر ہو رمضان مدینے میں، آقا کے بنے ہم بھی مہمان مدینے. شکریہ.